چیک کر لینا, یہ نہ ہو ہمارا بڑا پروفیشنل ہونا چاہیے آج. بائی دی وے بڑا ہی جو شان کا تھا نا, اتنی گندی اے آر وائی کی زبردست فوٹوگرافی تھی, اس کی تصویر بڑی اچھی تھی. شان کو تو ایسے لگ رہا تھا کوئی ویٹنگ بس روم کے اندر وہ انٹرویو کیا جا رہا ہے, نہ اس کی تصویر اچھی تھی نہیں, لیکن وہ چیک کرنی چاہیے تھا نا, اگر تم تو تھے نہیں. نہیں نہیں, اس کو لائٹنگ اس سے بڑی گندی تھی, ان کی اے آر وائی کی سپرب لائٹنگ. آئی مسٹ سے ہاں ہاں, یہ تھا دیکھو لائٹنگ جو ہے نا از ایوری تھنگ. اگر آپ کی لائٹنگ ٹھیک نہیں ہے سارا آپ کا سارا عجیب سی کوئی ہاں اس کا کیا ہے, اس کا وہ بڑا لمبا نہیں تھا, اتنا لمبا کر دیا. اچھا صرف ایک چیز تھی, ان کے کوسچن وہ بڑے وہ تقریریں کر رہے تھے کوسچن میں, وہ سب وہ ہونا چاہیے تھا کرسپ کوسچن تاکہ وہ ٹائم چھوٹے میں زیادہ مٹیریل چلا جاتا. اچھا سو شروع کدھر سے کرنا ہے مجھے تو ابھی ہاں ہاں بڑا بالکل ویلڈ پوائنٹ, بہت اچھا پوائنٹ. سو کتنی دیر بول رہا ہے میں نے, 20 منٹ بہت ہوتا ہے. نہیں کس کدھر کدھر جا رہی ہے؟